बैक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। बात जरा करते हैं जी एक बहुत ही अहम इशू के बारे में। आजकल तो वैसे जैसी सर्दियां आती हैं मौसम थोड़ा बेहतर होता है, हमारा काम करने को दिल ही नहीं चाहता। हमारा दिल चाहता है हम बस लिहाफ में बैठे रहें, अच्छी सी कॉफी पिएं, कहीं घूमने फिरने निकल जाएं, क्योंकि शिद्दत से ये एहसास होता है कि पिछले 11 महीनों से 10 महीनों से हम सिर्फ काम कर रहे हैं और जिंदगी का एक और साल खत्म हो रहा है। ये वो वक्त होता है जब आप अपनी रेजोल्यूशंस के बारे में सोचने लगते हैं, एक मुआवजा करते हैं, देखते हैं कि हाउ फार यू हैव कम। आइदर यू विल गिव योरसेल्फ ब्राउनी पॉइंट्स, जो कि बहुत कम लोग करते हैं, या फिर यू बीट योरसेल्फ, आपके एक और साल मैंने जाया कर दिया और मैं अपनी मंजिल से अभी भी बहुत दूर हूं। ये जो स्टॉक टेकिंग आदत होती है ना हमारी, ये हमारे किसी एडवांटेज में नहीं जा रही। लेकिन आज हमने सोचा एक बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से इस पे नजर डालते हैं। आमतौर पे जब हम अपनी वर्किंग लाइफ से नाखुश होते हैं तो हम उसके एनवायरनमेंट के बारे में कंप्लेन करते हैं। हमने ये सेइंग भी बड़ी ऑफन सुनी है कि लोग जॉब छोड़कर नहीं जाते, जॉब का एनवायरनमेंट, अपने कॉलीग्स और खुसूसन अपने बॉस के रवैये से दिल बर्दाश्ता होकर वो जॉब छोड़ते हैं। अब इसके अंदर एक बहुत बड़ी डिबेट आ जाती है जेंडर की। वैसे तो पाकिस्तान के अक्सर सेक्टर्स में, अक्सर इंडस्ट्रीज में अभी खवातीन वो हाईएस्ट टॉप पोजीशंस पे राइज नहीं की हैं, क्योंकि ये बड़ा रीसेंट फिनोमेना है कि खवातीन ने उन पेशों को भी बड़ा अहम लेना शुरू किया है। आहिस्ता आहिस्ता हम वो वक्त भी देखेंगे व्हेन दे विल बी लीडिंग एंड दे विल बी इन द सी एग्जीक्यूटिव। खुसूसन अगर फाइनेंस की बात की जाए, उमूमन आपकी जो बॉस होते हैं वो मर्द हजरात ही होते हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये सिनेरियो चेंज भी हो रहा है। कई ऐसे सेक्टर्स हैं, कई ऐसे प्रोफेशंस हैं, या हो सकता है करियर के अवाइल में, मिड में एटलीस्ट आपका आमना सामना खवातीन बॉसेस से हो। सो हु मेक्स बेटर बॉसेस? क्या खवातीन बेहतर लीडर्स हैं, बेहतर बॉसेस हैं, ज्यादा एहसास करती हैं, या फिर वो मर्दों की दुनिया में जब उन पे ये भारी और दोहरी जिम्मेदारी होती है कि उन्होंने अपने आप को प्रूव करना है, अपने आप को एक बेहतर लीडर, एक जबरदस्त प्रोफेशनल के तौर पे अपनी टीम को लेके चलना है, तो वो मर्दों से भी ज्यादा सख्ती का इजहार करती हैं और मर्द बॉसेस से भी ज्यादा अपनी टीम को हो सकता है स्ट्रिक्टली लेके चलती हूँ। तो आइए जरा आज जानते हैं कि मर्द और खवातीन बॉसेस में क्या फर्क होता है, कौन बेहतर है, और सबसे बढ़कर ये भी कि बतौर बॉस आप क्या महसूस कर रहे होते हैं अगर आप एक खातून हैं, आपके ऊपर क्या मजीद जिम्मेदारी होती है और व्हाट इज गोइंग ऑन इन योर हेड। सो ऑल दैट एंड मोर। और एक जबरदस्त जो पाकिस्तानी फिनोमेना है जी, पाकिस्तान में अक्सर मर्द हज़रात से बात की जाए, उनको बॉस की बात बुरी नहीं लग रही होती। अक्सर खवातीन ये कंप्लेन करती हैं कि अगर मैं एक मर्द होती और मैं ये बात कहती तो बात से इख्तिलाफ नहीं होता। इख्तिलाफ इस बात से है कि मैं एक खातून हूं और एक खातून को यस मैम कहना मर्दों के लिए थोड़ा नागवार गुजरता है। क्या ये बदल रहा है या नहीं, आइए जानते हैं। जबरदस्त पैनल मेरे साथ मौजूद है। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जी हमारे साथ हैं वकार अली, हु इज द CEO ऑफ स्कूल ऑफ लीडरशिप। बहुत सारे यंग लोगों को सलाह देते हैं और यकीनन बॉसेस से मैनेज करने की, इंटरपर्सनल स्किल्स की सलाह होती है, तो उनसे भी जानेंगे कि उनका क्या मशवरा होगा। ऑफ कोर्स अनदर प्रोफेशनल हमारे साथ मौजूद हैं, द डायरेक्टर ऑपरेशंस एट नोवा कलर पाकिस्तान, शानजे समरीन फैज। थैंक यू शानजे फॉर मेकिंग टाइम फॉर अस। एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, द क्लस्टर डायरेक्टर ह्यूमन रिसोर्सेज एट अवारी ग्रुप, आयशा माजिद लारी भी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आप सबकी आमद का और यहाँ पे मौजूद होने का। सबसे पहले देखें जी, मर्द और खवातीन की बात हो रही है। वकार इज द ओनली मैन ऑन द पैनल, तो आइए उनसे शुरुआत करते हैं। जी वकार, क्या कहेंगे आप, क्या खवातीन बेहतर बॉसेस होती हैं, बेहतर लीडर्स होती हैं एज कम्पेयर टू मेन? अस्सलाम वालेकुम सिद्रा, थैंक यू वेरी मच। मैं बिल्कुल यही कहने वाला था कि पैनल से साबित हो गया कि women are rising in multiple sectors and it's so good to see that. मुझे एक्चुअली इस लफ्ज से बड़ा एतराज है। अगर आप बॉसेस की बात करेंगी तो ये बात बिल्कुल ठीक है कि मर्द हजरात जो हैं वो बेहतर बॉसेस होते हैं, क्योंकि बॉसेस का जो कॉन्सेप्ट है ना वो बहुत ही ब्रूटल है, वो बहुत ही रूड है। और आज से अगर कुछ डेकेड्स पहले देखा जाए, 5 से 6 डेकेड्स पहले, तो हमारे यहाँ मैनेजर्स और लीडरशिप के कॉन्सेप्ट्स नहीं होते थे हमारे माशरे के अंदर। एटलीस्ट अगर आज से 6 साल पहले भी देखा जाए तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की रिपोर्ट्स में आपको बड़ा एक 2015 और 2019 में बड़ा फर्क नजर आएगा। और उसी फर्क से साबित होता है कि बॉसेस में और मैनेजर्स और लीडर्स में क्या फर्क होता है। तो बॉसेस पे तो मैं बिल्कुल ये 100% कहना चाहूंगा कि डेफिनेटली जो किरदार बॉस का रहता है
اس لفظ کے اندر اس کی ڈیفینیشن میں، اس میں تو مرد حضرات نے کافی اپنا کردار ادا کیا ہے. لیکن میں ایک ایسے ادارے سے تعلق رکھتا ہوں جس کا سی ای او میں اس وقت ہوں، اس کو سٹارٹ ہی ایک خاتون نے کیا تھا جن کا نام شیرین نقوی ہے، اور انہوں نے تقریباً 13 سال اس ادارے کو چلایا اس سے پہلے کہ وہ ہمارے ہاتھ. لیکن وقار افائی میں انٹرجیکٹ، آپ کی بات سے مجھے بالکل اختلاف نہیں ہے. آپ نے ایک گہری تھیوریٹیکل ڈیبیٹ کی طرف ہمیں لے کے گئے کہ بھئی باسز اور لیڈر میں کیا فرق ہوتا ہے. لیکن عام فہم زبان میں جب ہم ایک نیوبی کی بات کرتے ہیں، وہ ایک آرگنائزیشن میں آتا ہے یا مڈ لیول کریئر کے جو پروفیشنلز ہیں، وہ اس وقت اس ویژن کی بات نہیں کر رہے. اور خاص طور پہ ایک اچھا لیڈر جس کو ہم تصور کر رہے ہیں، اس کے بارے میں تو کہا جاتا ہے وہ بڑا ڈائنامک ہے، کمپنی کو نئی اونچائیوں پہ لے گیا ہے. لیکن باس کا ایک بڑا انٹیمیٹ، ایک بڑا پرسنل ریلیشن شپ ہوتا ہے اپنی ٹیم کے ساتھ. اس وقت ہم اس ریلیشن شپ کو اگر صرف لے کر چلیں، شانزے آپ کیا کہیں گی؟ ایک خاتون اگر آپ کی سپیریئر ہے اور آپ کی رپورٹنگ لائن اس پہ جا کے ملتی ہے اور آپ کو ہر اپنی لیو کے لیے، اپنی پرفارمنس کے لیے، اپنے کام کے لیے اس سے رجوع کرنا ہے، اینڈ شی از یور باس، تو اس رول میں مرد حضرات زیادہ بہتر کام کر رہے ہیں اس وقت یا خواتین؟ جی شانزے. I could not hear you because you were breaking. اچھا، can you please repeat your question because I heard half of it. جی شانزے، میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ دونوں کا اگر موازنہ کریں، مرد حضرات کا اور خواتین حضرات کا، لیڈرشپ پوزیشن میں، باس کی پوزیشن میں کون زیادہ بہتر پرفارم کر رہا ہے، جن کو زیادہ ایک طرح سے لائلٹی ملتی ہے، سپورٹ ملتی ہے اپنی ٹیم کی طرف سے، مردوں کو یا خواتین کو؟ اس طرح اس میں بڑی لمبی ڈبیٹ ہے اس کے اوپر. جس طرح وقار نے کہا کہ چیزیں چینج ہو رہی ہیں بہت زیادہ. آئی فیل کہ وومن بائی برتھ بڑی نرچرنگ ہوتی ہے، تو جب یہ باس کے رول میں آتی ہیں تو بائی ڈیفالٹ کے امی بن جاتی ہے، اینڈ وہ اس کو بڑا صحیح ایک ٹرکی سچویشن ہو جاتی ہے کہ when you have to keep the professionalism and with your employees. آپ کے جو سبارڈینیٹس ہوتے ہیں وہ آپ کے لیے آپ کے بچاز ہوتے ہیں regardless of your age group, and at the same time وہ آپ کی ٹیم ہوتے ہیں جن سے آپ نے پرفارمنس کروانی ہوتی ہے. بہت ساری خواتین جو کہ ہمارے ایک سوشل سیٹ اپ میں ایک براٹ اپ اس طرح کا نہیں ہوتا جہاں پہ ہمیں لیڈرشپ رول یا باسی نیچر ہمارے اندر ڈیولپ ہو سکے. کہتے ہیں کہ شی از ویری باسی، تو وہ ایک ہمارے یہاں اس چیز کو اچھا نہیں سمجھا جاتا کہ اگر لڑکی ایک اسرٹیو ہے یا وہ اگر ایک ایڈمنٹ ہے یا وہ اپنی بات جانتی ہے کہ اس کو کیا بات کرنی ہے، تو وہ ہمارے معاشرے میں اس کو بڑا کنڈیم کیا جاتا ہے. تو یہی چیز ہمارے ورک انوائرمنٹ میں ہوتی ہے بیکاز لوگ تو وہیں سے آ رہے ہیں. سو جب ہم ایک لیڈرشپ رول میں پہنچ جاتے ہیں، سب کچھ سنتے سناتے بھی، یا باس بن جاتے ہیں، تو جو ہمارے ساتھ لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں وہ اسی مائنڈ سیٹ سے آ رہے ہوتے ہیں کہ دس از شی از ویری باسی. سو اس کو چینج کرنے کے لیے آپ کو اپنا نرچرنگ سائڈ تھوڑا سا دکھانا پڑتا ہے کہ ٹھیک ہے آئی ایم باسی بٹ آئی مینس بزنس، بزنس مینس بزنس، کپ آف ٹی کپ آف ٹی بڑی امپورٹنٹ ہو جاتی ہے. بالکل صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیے، آپ کی تمام باتوں سے میں متفق ہوں. اگر میں عائشہ آپ کی طرف آؤں، پلیز مجھے بتائیں عائشہ سے ہمارا کنیکشن ہے؟ عائشہ کی آواز مجھے صاف سنائی دے گی؟ میں سوال کر کے دیکھتی ہوں. پی سی آر مجھے پلیز بتائیے گا، ابھی کنیکٹڈ ٹو عائشہ؟ السلام علیکم سدرا. ہیلو. وعلیکم السلام. زبردست. جی عائشہ آپ کی آواز آ رہی ہے. مجھے یہ بتائیے کہ خواتین باسز سے جب ان سے بات کی جائے تو ان کی ایک بڑی کامن کمپلین ہوتی ہے کہ لوگ مجھے سیریسلی نہیں لے رہے. ایک مرد کی کہی ہوئی بات کی ایک آفس انوائرمنٹ میں بھی، میری ٹیم کی نظر میں بھی زیادہ ویلیو ہوتی ہے، جبکہ مجھے اپنی بات کو کئی دفعہ ریپیٹ کرنا پڑتا ہے. یہ بڑا کامن مسئلہ خواتین آفیسز میں فیس کرتی ہیں، خاص طور پہ جب وہ لیڈرشپ رولز میں ہوں. آپ اس کو کیسے دیکھتی ہیں؟ Sidra, well, in that case, I've been really lucky, alhamdulillah. I don't know, that's a God-gifted thing that I think I've been taken seriously generally. And I agree to an extent that I have seen people not taking women very seriously. اس کے لیے میرا اپنا ماننا یہ ہے، میرا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ایچ آر کے علاوہ سائیکالوجی کا بھی ہے، تو اس میں یہی ہوتا ہے کہ سب سے پہلے تو ہم ہیومن بینگز ہیں نا. تو اوتھینٹک لیڈرشپ کا ایک کانسیپٹ ہے کہ اگر آپ ایز اے ویمن اف یو آر پرووائڈنگ دا رائٹ سولوشن ٹو آن دا بورڈ آن دا ٹیبل اینڈ اف یو آر کمنگ ود کمپلیٹ جینوئننس. آپ کو پتا ہونا چاہیے، جیسے شانزے نے کہا نا کہ آپ کو اپنے بارے میں پتا ہونا چاہیے کہ آپ جو بات کر رہے ہو وہ کسی فیئر فیکٹر کے ساتھ نہیں آ رہی، وہ ایک کمپلیٹ اوتھینٹک
کے ساتھ آ رہی ہے تو میری سمجھ سے جتنا میں نے اپنے آپ میں بھی دیکھا ہے, ہم بھی لرن ہی کر رہے ہوتے ہیں سارے وقت, لیکن آپ اور جنرلی ہمارے معاشرے میں یہ بھی پرابلم ہے کہ وی کم فرام دا اسپیس آف ڈیفینسونیس. اگر ہم جینوئن کام ہونا, میں نے کسی کو کچھ پروف نہیں کرنا, میرا کام پروف کر دے گا. ہم اچھا, یہ آپ کی باتیں آپ سب کی بالکل صحیح ہیں, اور یہ آپ لوگ اپنے پروفیشنل ایکسپیرینس سے کہہ رہے ہیں, بٹ بیکاز وی آر اوپننگ دا کینوس ٹو دا لارجر آڈینس, تو ذرا ان کے ذہن میں جو باتیں ہوتی ہیں یا جو وہ پرابلمس فیس کرتے ہیں اس طرح سے لے کے اس کو چلتے ہیں. وقار, مجھے سب سے پہلے بتائیے کہ مرد اور خاتون, باس ہے یا ماشاءاللہ سے کریئر میں اچھا کام کر رہا ہے, گڈ لکس, اس کا اٹریکٹیو ہونا, اس کا گڈ لکنگ ہونا اس کے ایڈوانٹیج میں جاتا ہے, اور ان دونوں کے لیے کیا الگ الگ قسم کی سچویشنز بنتی ہیں. اگر ایک میل باس گڈ لکنگ ہو تو اس کے اوپر کیا لوگوں کا رویہ ہوتا ہے, اور اگر ایک فیمیل باس ایک اٹریکٹیو بینگ ہے تو کیا اس کے لیے آسان ہوتی ہیں چیزیں, زیادہ مشکل ہو جاتی ہیں؟ آپ کا کیا تجزیہ ہے؟ دیکھیں, اب کہیں نہ کہیں تو یہ بڑا ویسے مشکل سوال ہے. میں نے ایک جملہ سیکھا تھا, وہ جملہ کہتا ہے کہ یہ مت دیکھو کون کہہ رہا ہے, یہ دیکھو کیا کہہ رہا ہے. کیا خوبصورت بات ہوگی کہ اگر ہمارے معاشرے کے اندر یہ بات امپلیمنٹ ہو جائے. ڈیفینیٹلی اس بات کو میں بڑا انفارچونیٹ سمجھتا ہوں کہ انسان کے لکس کے اوپر جو ہے وہ, یا اس کی ڈریسنگ کے اوپر جو ہے, یا جس طریقے سے بھی وہ اپیئر ہو رہا ہے, اس کے بیسس کے اوپر یہ ڈیٹرمن کیا جاتا ہے کہ وہ شخص کتنا ڈومیننٹ ہے آپ کے اوپر اور کتنا ڈومیننٹ نہیں ہے. اینڈ according to our society, ہمارے معاشرے میں ویسی now women are rising up in multiple sectors, لیکن اگر ہم تھوڑا پہلے دیکھا جائیں تو سپریشن بھی ہے, کافی زیادہ جو ہے وہ اپرچونٹیز بھی ان ایکول رہی ہیں پاسٹ کے اندر. لیکن میں جس ایکسپوجر سے آ رہا ہوں, یا میں نے جتنا اپنے 10 سال کے کریئر کے اندر دیکھا ہے, یس دس جو آپ نے بات کی ہے یہ کہیں نہ کہیں ہمارے معاشرے میں میٹر کرتی ہے, لیکن یہ ایٹ دا سیم ٹائم دیکھیں, لیٹس کال اے اسپیڈ اے اسپیڈ. دیکھیں وقار, آپ کی میں باتوں سے اگری کر رہی ہوں, بٹ یو پروبیبلی شوگر کوٹنگ اٹ, اور تھوڑا سا اس کو آپ سنبھل کے بات کر رہے ہو. ریالٹی یہ ہے کہ ہمارے یہاں اگر ایک کمپیٹنٹ بڑی کیپیبل خاتون ہے اور وہ رائز اپ کر رہی ہے اپنے رینکس میں, لیکن ساتھ ساتھ وہ گڈ لکنگ بھی ہے, اٹریکٹیو بھی ہے, ایک ایسے ایج بریکٹ میں ہے ویئر شی از ڈیزائربل اینڈ شی از ویری فارچونیٹ ٹو ہیو آل دیز کیپیسٹیز, بہت سارے سیکٹرز میں اٹ گوز اگینسٹ ہر. اس کے جو سبارڈینیٹس ہوتے ہیں وہ اس کو اس طرح دیکھتے ہیں کہ صرف اس کی لکس کی بنیاد پہ اس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے, اس میں کوئی سبسٹنس نہیں ہے. آن دی ادر ہینڈ there are times when she is treated literally like an eye candy, اور اس کے پاس ڈیسیژنز ٹیکنگ کی پاورز نہیں ہوتی. یہ ایک ریالٹی ہے, اس پہ مزید بھی بات کرتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. جی جناب عالی, اگر آپ خاتون ہیں, خوبصورت ہیں اور لیڈرشپ پوزیشن میں ہیں پروفیشنلی, کبھی نہ کبھی میں نے سنا ہے لوگوں کو یہ کہتے ہوئے, خاص طور پہ جو آپ کا سبارڈینیٹس ہوتے ہیں, کہ جی آپ کو ترقی صرف اس لیے مل رہی ہے بیکاز یو آر این آئی کینڈی, آپ بہت خوبصورت ہیں اور شاید اپنی لکس کا ایڈوانٹ کرتے ہوئے آپ رجھا رہی ہیں لوگوں کو اپنی طرف کر لیتی ہیں. دوسری طرف یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آپ کی کوئی ساکھ, کوئی مومنٹم, شاید آپ کی کیپیبلٹی نہیں ہے. بڑے بڑے بورڈ رومز میں آپ سینئر لوگوں کو یہ کہتا ہوا سنیں گے, بھائی ان کو تو اپنی سرخی پاؤڈر سے فرصت نہیں ہے, اور کہیں نہ کہیں بک اس بات پہ آ کے رکتا ہے. اٹ ڈز ہیو این امپیکٹ آن ویمن. تبھی ہم دیکھتے ہیں کہ کئی رولز میں آہستہ آہستہ ویمن اسٹارٹ ٹو ڈریس اپ ڈفرینٹلی. ہماری تو فیلڈ خیر اگر میڈیا فیسنگ لوگوں کی بات کی جائے بہت مختلف ہے, لیکن ادروائز یہ تصور کیا جاتا ہے کہ اگر آپ اپنا بہت خیال رکھ رہی ہیں تو شاید آپ کا فوکس کام پہ نہیں ہے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے, ان سے بات کرتے ہیں, پھر پینل کی بھی اس پہ رائے لیتے ہیں. ہیلو جی, السلام علیکم. کالر ابھی نہیں ہے, ان سے دوبارہ کنیکٹ کریں گے. عائشہ جی, آپ کیا کہتی ہیں اس بارے میں؟ کیا گڈ لکس فار اے وومن ان اے پروفیشنل انوائرمنٹ, جبکہ وہ ایک لیڈرشپ پوزیشن میں آ جاتی ہے, باس بن جاتی ہے, اس کے ایڈوانٹیج میں جاتا ہے یا ڈس ایڈوانٹیج میں جاتا ہے؟ کھری بات بات یہ کہ ایڈوانٹیج میں جانا چاہیے اور چاہتا بھی ہے, کیونکہ ٹو بی آنیسٹ اب ہم اگر کسی ریسٹورینٹ میں جاتے ہیں یا ہم گھر میں بھی کھانا کھاتے ہیں, جو کھانا اچھے سے سرو ہوتا ہے, پریزنٹیبل ہوتا ہے, تو ہمارا وہ زیادہ دن نہیں جائے گا کہ ہم اس کو مطلب وی شوڈ کیپ آن کمنگ بیک ٹو دس پلیس اور اینی تھنگ آف دس سارٹ. سو کمنگ ٹو یور کوسچن, آئی پرسنلی تھنک کہ پریزنٹیبلٹی میٹرز اے لاٹ. آپ نے کہیں پر بھی اگر سینئر لیڈرشپ رولز میں جانا ہے,
it is not the only thing. It's a mix of different traits that go up the ladder in this corporate or your working environment, whatever you are working for. बिल्कुल सही है, लेकिन इसका दूसरा रुख फिर देख लेते हैं। शान से आप क्या कहेंगी, आजकल की वर्क एनवायरनमेंट में काम करने वालों के पास तो वक्त ही नहीं है, खास तौर पे अगर आप लीडरशिप पोजीशन में हैं तो आप 9 to 5 नहीं कर रहे, आप 9 to whenever कर रहे हैं। तो ऐसी सिचुएशन में अपना ख्याल कैसे रखा जाता है? आमतौर पर देखते हैं लोग आते हैं, वो बड़ा अपने आप को बंद सवर के खवातीन देख रही होती हैं, लेकिन फाइनली व्हेन द रिस्पॉन्सिबिलिटीज and the ranks are rising, तब और खासतौर पे अगर आपके घरेलू फ्रंट पे भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ रही है, क्या इसको बैलेंस करना एक खातून के लिए आसान होता है? देखिए, इसमें टाइम मैनेजमेंट स्किल बड़ा काउंट करती है। I've been working for 25 years, ठीक है, लेकिन हमेशा से जो अलानी ने बात की कि हमारी प्रेजेंटेशन मेक्स अ लॉट ऑफ डिफरेंस बिकॉज दिस इज वन ऑफ द ट्रेड्स। अगर मैं अपना ख्याल नहीं रखूंगी तो मैं जहाँ पे काम कर रही हूँ मैं उस बिजनेस का ख्याल कैसे रखूंगी? सो इट स्टार्ट्स फ्रॉम द विदिन ना, खाली कप में आप कुछ नहीं भर सकते। तो जब तक मैं अपने आप को एक कंप्लीट पैकेज बना के अपने वर्क प्लेस पे नहीं रखूंगी तो ना मेरे सबऑर्डिनेट मुझे सीरियसली लेंगे, ना मेरा क्लाइंट सीरियसली लेगा, ना मेरा बॉस मुझे सीरियसली लेगा। ऑफकोर्स मैं भी तो किसी को रिपोर्ट कर रही हूँ। सो अगर इफ आई एम इवन एन एंटरप्रेन्योर तो आई एम रिप्रेजेंटिंग डीलिंग विद लॉट ऑफ पीपल आउटसाइड, चाहे वो सप्लायर्स हैं, चाहे मेरे वेंडर्स हैं। लाइक हम जब बाहर निकलते हैं तो हम 36,000 लोगों से मिलते हैं जिनसे हमारा मिलने का कोई प्लान नहीं होता। सो इट इज द पर्सनैलिटी। अच्छा, एक और व्हिच एक्चुअली काउंट्स। यू आर एब्सोल्युटली स्पॉट ऑन कि पहले अपना ख्याल रखेंगे और इससे अगर दूसरे को ये इंप्रेशन मिल रहा है कि जी सिर्फ अपना ख्याल रख रहे हैं तो ये गलत है। एक कॉलर हमारे साथ हैं, आइए उनसे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, आई थिंक हमें कॉल ट्रांसफर्स में थोड़ा सा टेक्निकल ग्लिच आ रहा है गाइज, आई एम सॉरी अबाउट दैट बट वील कम टू इट। अच्छा वकार, एक और बड़ा सेंसिटिव इशू हमारे यहाँ, वैसे तो अगर आप किसी डॉक्टर से, किसी एनाटॉमी समझने वाले बंदे से बात करें तो ये कॉमन सेंसिकल है, लेकिन पाकिस्तान में हार्मोन्स को सिर्फ और सिर्फ खवातीन की दस्तरा समझा जाता है कि जो हार्मोनल्स होते हैं, आपके साइकिल्स हैं जिसकी वजह से आपका मूड, आपका रवैया, आपका स्टेट ऑफ माइंड बदल रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ एक खवातीन का इशू है। अगर खवातीन किसी बात पे अपने आप को एक बॉस असर्ट कराता है, हमने अक्सर सबऑर्डिनेट्स को खिल्ली उड़ाते हुए देखा है, दूर जाके बोलते हुए कि यार इट्स प्रोबेबली दैट टाइम ऑफ द मंथ, या कोई ना कोई ऐसी बात है कि इनको अपने हस्बैंड पे गुस्सा आया हुआ है, बच्चों पे गुस्सा आया हुआ है, ये हम पे उतार रहे हैं। ये नॉन सीरियस एटीट्यूड का जो खवातीन बॉसेस सामना करती हैं, इस पे आप क्या कहेंगे? अग्री तो पहले मैं करूंगा आपके साथ इस बात के ऊपर, लेकिन देखिए अगेन वही बात है कि ये पूरी जितनी भी हमारी कॉन्वर्जेशन हो रही है ना, ये बेसिकली हमारे अपने किरदार की और हमारे अपने माशरे की अक्कासी करती है। इट डिमॉन्स्ट्रेट्स द काइंड ऑफ कैरेक्टर दैट वी कैरी विद आवरसेल्व्स, चाहे वो मर्द हजरात हों, चाहे वो खवातीन हों। हम इदारों में जब जाते हैं, इदारों में जब हम एम्पैथी, इनफैक्ट मुझे तो लगता है कि खवातीन के अंदर एम्पैथी और कंपैशन ज्यादा पाया जाता है, बिकॉज बाय नेचर मदरहुड जो है वो खवातीन में पाया जाता है, मर्द हजरात में नहीं पाया जाता। और आजकल के इदारों के अंदर जो है वो काम कराने से ज्यादा ये जरूरी है कि आप डाइवर्सिटी को रिस्पेक्ट कर रहे हैं, नहीं कर रहे, आप डिग्निटी की बात कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, आप कैरेक्टर डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, आप लीडरशिप पे राइज कर रहे हैं या नहीं कर रहे, आप एम्पैथाइज कर रहे हैं या नहीं कर रहे, आप कंपैशनेट हैं या नहीं है। ये तमाम वो क्वालिटीज हैं जो कि खवातीन अपने अंदर डिमॉन्स्ट्रेट करती हैं और डेफिनेटली करती हैं। मुझे लगता है कि वो सोच बड़े होने की जरूरत है जो ये सोचती है कि किसी की भी प्रमोशन उसके बस बॉस के आगे पीछे घूमने से या अच्छे लुक्स की वजह से हो जाती है। एक्चुअल में ये प्रॉब्लम उन लोगों का है जो कि ग्रो करने वाले लोगों को इस नजर से देख रहे हैं। हर इदारे के अंदर आज खवातीन राइज भी कर रही हैं, मर्द हजरात भी राइज कर रहे हैं, फीमेल्स बोर्ड रूम्स तक पहुंची हैं, सीईओ पोजीशंस तक पहुंची हैं, एग्जीक्यूटिव पोजीशंस तक पहुंची हैं, और मैंने तो अपने डोमेन के अंदर बहुत ज्यादा राइज करते हुए देखा है। ऑफ कोर्स ट्रबलिंग टाइम से गुजरती हैं, जस्ट 10 सेकंड्स आई एम गोइंग टू टेक ऑन दिस। ट्रबलिंग टाइम से गुजरती हैं, बहुत मुश्किल वक्त से गुजरती हैं, आना जाना मुश्किल होता है, लेकिन ये मेरे माशरे के अंदर ठीक होने की जरूरत है। उन खवातीन के अंदर या उन सिर्फ मर्द हजरात के अंदर ठीक होने की ये सोच हमें बड़ी करनी होगी थ्रू डेवलपमेंट ऑफ पीपल, बाय टेलिंग देम कि एक ग्रोथ फैक्टर को एनालाइज किया कैसे जाता है या किन पैरामीटर्स के ऊपर रख के किया जाता है, क्योंकि हमारी ये वाली रूट या ये वाली फंडामेंटल जो है ना, यही हिली हुई है। बिल्कुल जब तक इसको ठीक नहीं किया जाएगा कुछ नहीं होगा। राइट, लेकिन मुझे एक और बात करनी है, मुझे जल्दी जल्दी बहुत सारे सवाल आ रहे हैं और विल कीप इट वेरी करंट, इस वक्त की बात करनी है। पहले एक कॉलर से बात करते हैं, फिर एक और बड़ा संजीदा सवाल मेरे पास पैनल के लिए मौजूद है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है जनाब? ठीक ठाक। हेलो जी जी जी, फरमाइए सर, क्या कहेंगे आज के मौजू पे?
میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھو ہمارے سارے فیصلے جو ہے نا یہ اللہ اور رسول کے احکام اور طریقوں پہ ہوتے ہیں. انسان کا تو جو ہے نا اتنا دماغ نہیں ہے کہ وہ ایک صحیح فیصلہ کر سکے. تو دیکھو اللہ تعالیٰ نے 1,24,000 پیغمبر نازل کی اور ان میں کوئی بھی عورت نہیں ہے. تو بات یہ ہے کہ لیڈرشپ کے لیے مرد ہی جو ہے نا وہ صحیح فٹ ہے. اللہ تعالیٰ نے اسی کو جو ہے نا یہ طاقت دی ہے. تو عورت کے لیے جو یہ ہے کہ اس کو چونکہ سلف نازک ہے تو اس کو جو ہے نا سیکنڈ کام جو ہے نا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اگر آپ کی یہ سوچ ہے اور آپ کا اگر کوئی آپ کے گھر میں آپ کا بیٹا کسی ایسے ادارے میں کام کرے جہاں اس کی باس ایک خاتون ہو یا آپ کو کبھی ایسی سچویشن میں پڑنا پڑے تو کیا آپ ایسی جاب نہیں کرنا پسند کریں گے کیونکہ خاتون تو ہے اور وہ لیڈرشپ پوزیشن میں ہے؟ ہاں اس میں تو یہ ہے کہ مجبوری سے بھی آپ کو کام تو کرنا پڑے گا نا لیکن طریقہ تو صحیح نہیں ہے نا. طریقہ تو صحیح نہیں ہے. لیکن آپ بتائیں نا کہ ملازم تو ہر جگہ ہوتے ہیں. اگر آپ مجھے بتائیے کہ آپ نے اگر اپنی گھر کی خاتون کی مدد کے لیے یا اس کی سہولت کے لیے گھر میں ایک خانسامہ رکھا ہے, چوکیدار رکھا ہے یا پھر کوئی ڈرائیور رکھا ہے, ان سب کے لیے جو باس ہے یعنی جو گھر کی مالکن ہے وہ آپ کی خاتون خانہ ہوں گی, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کو جو سپورٹ سٹاف ہے آپ کے گھر کا آپ کی گھر کی خاتون کی بات نہیں سننی چاہیے, صرف مردی سے بات کریں؟ اور یہ مسئلہ تمام خواتین فیس کرتی ہیں کہ ان کے گھر کا ڈرائیور ان کی بات نہیں سن رہا ہوتا, ہسبینڈ کی بات سن رہا ہوتا ہے. نہیں سیکنڈ ان کمانڈ تو میں نے کہا ہے نا کہ وہ ہو سکتی ہے نا کہ ٹوٹلی وہ مطلب ہے کہ اس کے لیے تو انفٹ تو نہیں ہے نا. سر بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. آپ کی باتیں آپ کو خود بھی اپنا تجزیہ کرنا چاہیے جب آپ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے دین کو اور اس کے احکامات کو ہم اپنے فائدے کے لیے استعمال نہیں کر سکتے. ایک خاتون کی بھی اتنی ہی عزت ہے اور اگر وہ آپ اپنے آپ کو زندگی کے کسی بھی ایسے مرحلے میں پائیں جہاں وہ ایک لیڈرشپ پوزیشن پہ ہے, جہاں آپ ملازمت کر رہے ہیں, تو اس کا احترام بھی لازم ہے اور اس کی لیڈرشپ کو ایکسیپٹ کرنا بھی لازم ہے. عائشہ انفارچونیٹلی یہ ہماری ڈے ٹو ڈے سچویشن ہے. میں صرف پروفیشنل خواتین کی بات نہیں کر رہی ہوں, یہاں پہ آپ کو کبھی کبھار اپنے گھر کے ملازمین بھی آپ سے بدتمیزی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں صرف اس لیے کیونکہ آپ ایک خاتون ہیں اور آپ کی بات کی اہمیت نہیں ہے. کیا کریں خواتین پھر؟ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. میں آئی ایم اے ویری ویری اسٹرانگ ایڈوکیٹ اور میں ہنس رہی تھی ان کے سوال پہ اور ان کے ویو پوائنٹ پہ کہ ٹھیک ہے ہر بندے کا اپنا اپنا ویو پوائنٹ ہوتا ہے اور ہماری لرننگ میں یہ ہے کہ ڈونٹ بی اے فٹ بال آف ادر پیپلز اوپینین. تو آپ کو اپنے بارے میں پتا ہونا چاہیے کہ جی جو میں نے کرنا ہے. اب اگر میں اپنی بات کروں تو آئی ڈونٹ ہیو اے بردر, آئی ڈونٹ ہیو اے ہسبینڈ, آئی ڈونٹ ہیو اے فادر. واٹ ڈو آئی ڈو؟ شیل آئی گو اینڈ سوسائڈ؟ نو. وائی ناٹ؟ آئی ایم پرووائڈنگ ٹو مینی ادر پیپل. آئی ایم ناٹ آسکنگ فار سولوشنز فار مائی سیلف. ایٹ مائی اون ہوم I'm giving instructions to all we have majorly male staff at our place. تو اس کا مطلب وہی بات ہے کہ دیکھیں ہمیں ایز خواتین ہمیں اپنے آپ کے بارے میں نا سب سے پہلے پتا ہونا چاہیے. ہمیں اپنے بارے میں کانفیڈینس ہونا چاہیے کہ ہم اور ریئیکٹو بھی نہیں ہونا چاہیے. جیسے آپ کہہ رہے ہو نا کہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, بہت سارے لوگ فیس کرتے ہیں اور میرا ویو پوائنٹ ہمیشہ سے یہی رہا ہے کہ آپ ایک پازیٹیو مائنڈ سیٹ کے ساتھ بھی اس کو جواب دے سکتے ہیں. کیوں آپ نے کسی کی بات پہ جھنجھلانا ہے؟ آپ کو پتا ہے نا کہ آپ نے کام کرنا ہے, آپ اپنا کام کیے جائیں, باقی کوئی کیا کہہ رہا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے عائشہ جی آپ کی بات بالکل صحیح ہے, لیکن خواتین جو فیس کر رہی ہیں نا, ہم فیس کر رہے ہیں ایک ٹکراؤ مرد کی انا سے. عورت کو ایک ایسی پوزیشن میں فیس کرنا, اس کو ایکسیپٹ کرنا جہاں آپ اس پہ جواب دہ ہوں گے. دیکھیں آپ یہی امبیلنس گھریلو رشتوں میں بھی دیکھتے ہیں. مرد یہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ عورت مجھے بتا کر جائے اگر اس نے گھر سے باہر نکلنا ہے, لیکن مرد نکلتے ہوئے کہتا ہے میں باہر جا رہا ہوں. عورت کی اتنی جرت 80% گھرانوں میں نہیں ہوتی کہ پوچھ لے کہ بھائی اپنی لوکیشن بتا دو یا آپ نے کتنے بجے واپس آنا ہے یہ بتا دو. یہ اختیار ہی ہم نہیں دیتے. تو اکثر جو خواتین باسز یا اگر آپ کسی کے یہاں ملازم ہیں, کسی بھی قسم کی ملازمت کر رہے ہیں اور آپ کو ایک خاتون کو جواب دہی کرنی ہے, وہ چیز انا کو بہت گراں گزرتی ہے. شانزے کیا کہیں گی اس پہ؟ یعنی بات صحیح بھی ہو تو اس لیے ایکسیپٹ کرنا کہ خاتون کہہ رہی ہے بڑا مشکل لگ رہا ہے کچھ مرد حضرات کو آج کے زمانے میں بھی.
बिल्कुल, देखिए इसमें अगेन बात वही आ जाती है कि ब्रॉटअप का बहुत ज्यादा हाथ होता है. जैसा इंसाफ ने कहा तो 1,24,000 पैगंबर आए तो पैदा तो औरत नहीं किया था ना, तो अगेन खुद से पैदा हो जाते हैं. तो पॉइंट सारा वही पे आ जाता है कि जुलाई निकाह के डिबेट में हम बढ़ जाएंगे तो दैट विल नॉट बी गुड डिबेट टू गेट इनटू इट. आप जो बात करिए बिल्कुल हकीकत है. देखें, एक सराइकी बेल्ट मेरे सामने है, एक खातून को मैं जानती हूँ जो एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड में बहुत हाई राइज पोजीशन पे कहते एक डिप्लोमेट है, एंड उनके ही होम टाउन से जो लोग उनके पास आके काम कर रहे होते हैं, मतलब उनके डिपार्टमेंट में, उनके लिए ये चीज बहुत मैटर करती है कि दे आर रिपोर्टिंग. मतलब वहां जिस बेल्ट की मैं बात करी वहां पे औरत को लिटरली पांव की जूती समझा जाता है. अब वही बंदा जब आके यहाँ पे मैडम को रिपोर्ट कर रहा है उसी इलाके की औरत को, तो मतलब शी टोल्ड मी कि यार जब ये मेरी तरफ देखते हैं ना तो आई फील काइंड ऑफ ऑफेंडेड. मैंने अपने गांठ बढ़ा लिए कि कहीं मुझे ये लोग एक्सप्लॉइट ना कर रहे हो. अभी एक कोई ड्रामा भी चल रहा था जिसमें वो लड़की जो है वो शी वाज रनिंग राइस गोदाम, तो उसकी लेबर ही उसको प्रॉब्लम दे रही थी कि भाई हमने औरत के अंदर काम नहीं करना. सो ये अगेन ये माइंडसेट चेंज होने के माशरे के लेवल पे बहुत ज्यादा जरूरत है. मैं अगर अपने घर में देखती हूँ तो मुझे जितना कंफर्ट और जितनी फ्रीडम मेरे मेल मेंबर्स ने मेरे घर में दिया, चाहे मेरा बाप हो मेरे भाई हो, वो आई डोंट सी इन नॉर्मल घरों में होता है. लेकिन अगेन इस अवकार करने की चीजें चेंज हो रही हैं एट दिस पॉइंट इन टाइम. आज हमारे पास ये साहब भी हैं जिनकी कॉल आई थी, और हमारे साथ वो लोग भी हैं जो अपनी बहनों को लेकर खुद जॉब पे छोड़ने जा रहे होते हैं. बिल्कुल सही. अच्छा, बल्कि यहाँ पे शान से एक बात ऐड करना चाहूंगी. औरत को देखे कहाँ से ताने और उसको एक एब्यूजिव अटैक का निशाना बनाया जाता है. आप इससे अंदाजा लगाएं हमारी फैमिलीज में कितने मर्द हैं जो लीडरशिप पोजीशंस पे होंगे. हमने कभी आके उनको ये नहीं कहा, घर में आके अगर कभी लड़ाई होती है, मैंने सेल्डम ही किसी खातून को पलट के ये कहते हुए सुना होगा कि मेरा बॉस बनने की जरूरत नहीं है. लेकिन ये इतना डीप रूटेड मसला है कि हर वो खातून जो अपनी प्रोफेशनली राइज कर रही है, अगर घर में कभी भी कोई नाचाकी होती है, कोई भी बहस होता है, तो या तो उसका भाई या उसका बेटा या उसका शौहर उसको ये ताना जरूर दे देता है कि मैं तुम्हारा मातहत नहीं हूं, तुम बॉस होगी, अपने ऑफिस में होगी. तो ये वो डीप लाइंग अंडर इश्यूज है जिनके बारे में हम बात नहीं करते, एंड वी नीड टू एड्रेस देम. एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वापस आएंगे तो ये भी बात करेंगे कि हम जहां देख रहे हैं कि एक इंटरप्ले है हमारे अपने इमोशंस का, हमारे अपने माइंडसेट्स का. एक बड़ी अहम बात ये भी है कि आज के माशरे में जब 9 to 5 नहीं होता, आपके ऑफिस का एनवायरनमेंट काफी रिलैक्स्ड है, आप दूसरे को, अपने कॉलीग को काम के सिलसिले में प्रोफेशनली कई दफा रीच आउट करते हैं, ज्यादा बात करते हैं, ज्यादा वक्त गुजारते हैं. तो वो मर्द हजरात जिनकी बॉसेस खवातीन हैं, उनकी बीवियों का क्या रवैया होता है? डू दे टेक इट एज अ थ्रेट और नॉट? इस पर भी बात करते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद. जी जनाब अली, पुरानी पाकिस्तानी मूवी का डायलॉग है, उफ अल्लाह हम तो कुछ कह भी नहीं सकते, क्योंकि जब हम कुछ कहते हैं तो फिर अब तनकीद का सामना ज्यादा करते हैं. बट माई ब्रिलियंट पैनल हैज बीन स्पॉट ऑन विद अ नंबर ऑफ देयर कमेंट्स. हमारे साथ मौजूद हैं शानजे, आयशा एंड वकार. वकार, ब्रेक पे जाने से पहले एक और टेढ़ा सा सवाल आपकी तरफ मैं लेके आ रही हूँ. मुझे ऐसा लगता है कभी कभार मर्द हजरात मजबूर हो जाते हैं अपनी खातून बॉस की बुराई करने के लिए, सो दैट उनकी अपनी बीवियां शक ना करें और जरा कंफर्टेबल एनवायरनमेंट में रहें कि भाई मेरे हस्बैंड को तो अपनी खातून बॉस बिल्कुल भी नहीं पसंद. लेकिन कभी ना कभी देखा ये भी जाता है कि बड़ा मसला होने लगता है, क्योंकि जहां हम ये इतनी सारी बातें कर रहे हैं मर्द हजरात के नजरिए पे, उनके दुनिया को देखने के अंदाज में, खवातीन भी काफी इनसिक्योर हो जाती हैं जब खातून बॉस बार बार आपके हस्बैंड को फोन कर रही हो, या आपको लगे कि भाई anywhere you feel that it's a little something that you can't handle. On the other hand, अगर एक लम्हे के लिए सोचा जाए, वही कॉल्स एक मर्द बॉस अगर कर रहा हो तो खातून को इतना कोई मसला नहीं होता, बीवी को इतना मसला नहीं होता. ये क्या माजरा है? देखें, ये अगेन मैं तो बहुत छोटी सी मिसाल आपको देता हूँ. हम जब नाई के पास जाते हैं ना बाल कटवाने के लिए, तो हम उस नाई को जानते नहीं है. हम फिर भी कुर्सी पे जाके बैठ जाते हैं और चुपचाप बैठ के अपना फोन यूज कर रहे होते हैं, और हमें दिख भी नहीं रहा होता, हमें पता नहीं होता कि वो हमारे बाल काट रहा होगा या हमारा कान काट देगा. तो किसी भी रिलेशन, और अगर वो घर से लड़ाई करके आया है तो हाई और ज्यादा हाई चांस है, लेकिन हम फिर भी ट्रस्ट करते हैं. देखिए, ट्रस्ट जो है ना वो किसी भी रिलेशन, किसी भी इदारे, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय के बीच में, मैंने जब काम शुरू किया था ना, मेरी शादी को तकरीबन 5 साल हो गए और मेरी एक बेटी है, शी इज ऑलमोस्ट 4 years माशाल्लाह. तो मैं जो हूँ ना वो 10 साल से, तो और वो रिलेशनशिप के थ्रू भी मैं मतलब आगे बढ़ा, तो मैं 10 साल से एक खातून के साथ जिंदगी गुजार रहा हूँ. 5 साल उसको शादी के थ्रू गुजारते हुए हो गए. तो
ہمارے درمیان ہمیشہ ایک بڑی اوپن کانورزیشن رہی ہے, ہمیشہ ٹرسٹ رہا ہے, کبھی کبھی شک بھی رہا ہے, لیکن اس شک کے اوپر بھی اوپن کانورزیشن ہوئی ہے کہ مجھے یہ لگتا ہے. ہمارے یہاں نا ہڈن ڈس اگریمنٹس ہیں, ہم لوگ اپنے اندر ایک ڈس اگریمنٹ رکھتے ہیں جس کو ایکسپریس نہیں کرتے. اب چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, یہ دونوں ہی اپنے اندر وہ ڈس اگریمنٹ رکھتے ہیں جس کی وجہ سے انسیکیورٹی بنتی ہے, جس کی وجہ سے لگتا ہے یہ ایسے کر رہی ہے, یہ ویسے کر رہا ہے. وہ ہمارے اپنے اندر پکتی ہوئی ٹاکسیسٹی ہے جو کہ پھر ہماری پکائی ہوئی فلم ہمیں ہی اپنی آنکھوں میں دکھانا شروع کر دیتی ہے, جبکہ دنیا میں ایکچولی ایسا ہو نہیں رہا ہوتا. تو وہ باس جیسی بھی پھر بات کر رہا ہوگا وہ اسی ڈائریکشن میں لگے گی, کیونکہ پرسپیکٹو ہے نا, وہ پرسپیکٹو ٹرسٹ کے تھرو بہت زیادہ امپیکٹ کرتا ہے. That's my point of view on this. ایبسولوٹلی, کہ آپ کتنا وقت دے رہے ہیں, کیسے ان نازک رشتوں کو لے کر چل رہے ہیں, اہم ہے. اچھا, اسی تصویر کا دوسرا رخ پھر عائشہ اور شانزے کوئک کامنٹس کے لیے آپ کے پاس لے کے آؤں گی. ویئر انٹو دی لاسٹ 3 minutes آف دا شو. کیا سمجھتی ہیں شانزے کہ اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ اگر مرد, جو ہم شروع میں بات کر رہے تھے, اس کی انا کو چوٹ پہنچ رہی ہے ایک خاتون کے کو جواب دہی کی یا اس کو اپنا باس ماننے کی, اس کا ماتحت ہونے کی, تو یہ غصہ بھی وہ گھر آ کر اپنی بیوی پہ نکالتا ہے. کئی دفعہ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ وہ باس خاتون کا غصہ آ کر بیوی پہ نکالتا ہے, اور حالانکہ وہ ایک انوائرمنٹ میں ہے جہاں وہ اپنے آپ کو بڑا روشن خیال بتا رہا ہے کہ جی آئی ایم ویری ہیپی ود مائی باسز, اس کی سختی اپنے گھر میں بڑھ جاتی ہے, وہ اپنی بیوی کو کام نہیں کرنے دیتا یا وہاں کا غصہ یہاں آ کے اتار رہا ہے. ایسی سچویشن میں وائز کیا کریں جب وہ ایک دوغلے انسان کے ساتھ رہ رہی ہیں جو دنیا میں روشن خیالی کا دعویٰ کر رہا ہے, ایک انکلوسیو انوائرمنٹ میں کام کرتا ہے, لیکن اس کا گھریلو چہرہ بہت مختلف ہے. واٹس یور ٹیک؟ یار دیکھیے, یہ تو پرسنالٹی ڈس آرڈر میں آ جاتا ہے, یہ تو سائیکیٹرسٹ ہی آپ کو بتائیں گے. اٹس اے اسپلٹ پرسنالٹی جو ہمارے یہاں بہت کامن ہے. باہر ہم ایک ڈفرینٹ جانرا لے کے باہر نکلتے ہیں, ڈفرینٹ فیس ہوتا ہے, گھر میں ڈفرینٹ فیس ہوتا ہے. جہاں تک آپ کی بات تھی کہ وومن باسز کی کال کرنے کی, اریٹیٹ ہونے کی, اف آئی مے ایڈ جسٹ ٹو اٹ, جو فیمیل کام ورکرز بھی کر رہی ہوتی ہیں, ان کے اگر میل باسز کی بھی کال آ رہی تھی گھر پہ, تو ان کے بھائی اور ان کے باپ بھی اوفینڈ ہو رہے ہوتے ہیں کہ تمہارا باس تمہیں کال کر رہا ہے. بالکل. تو دیٹ از آلسو اندر اینگل ٹو اٹ کہ عورت چاہے سبارڈینیٹ ہو یا باس ہو, دونوں اینگل پہ وہ بیچاری پس رہی ہوتی ہے, بیکاز یو نو وی آر جسٹ ٹیکنگ ہر ایز این آئی کینڈی. اب جب آپ کا سبارڈینیٹ, کیونکہ ہاں اب میرا سبارڈینیٹ مجھ سے اریٹیٹڈ ہے کسی چیز پہ, لیکن چونکہ میں اس کے باس ہوں تو میرے آگے وہ چو نہیں کر سکتا, لیکن وہ گھر جا کے چونکہ ایک اور عورت اس کے دسترس میں ہے, تو وہ میرے باس ہونے کا غصہ نہیں, میرے عورت ہونے کا غصہ اس عورت پہ نکالے گا. اور وہ آتا ہے, ویری انفارچونیٹ, لیکن اگین یہ آتا ہے ہمارے ڈاٹر میں جو ہم آج کی نئی مائیں ہیں.